أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم ایسا انداز ایک سے زائد مرتبہ قرآن میں ہے کیا تم نے گمان کر لیا ہے ان تترکو کہ تم یوں ہی چھوڑ دیے جاؤ گے مراد ہے کوئی امتحان نہیں ہوگا کوئی آزمائش نہیں آئے گی نہیں ولم يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله وللمؤمنين وليجا حالانکہ ابھی تو اللہ نے ظاہر نہیں کیا تم میں سے ان کو جنہوں نے جہاد کیا اور انہوں نے اللہ اور اس کے رسول اور ایمان والوں کے سوا کسی کو دلی راز والا دوست نہیں بنایا یہ تو ظاہر کرے گا ہوئی زہو کس کی ہمدردیاں کس کے ساتھ ہیں یہ امتحانات اور آزمائشوں سے تو اللہ تمہیں گزارے گا واللہ خبیر بما تعملون اور اللہ اسے خوب واقف ہے اے لوگوں جو کچھ تم کرتے ہو